अस्सलाम वालेकुम जी। आज वो नज़ारे करें इटली के, और बादल भी बने हुए हैं माशाल्लाह, और शहर का नज़ारा भी इस एंगल से बहुत खूबसूरत। तो जैसे कल मैंने पोस्ट की थी कि मौसम यकदम ठंडा हो गया इटली का, तो आप देख सकते हैं कि तकरीबन अब जितने भी लोग हैं, ज़्यादातर लोगों ने जैकेटें पहन ली हैं, जैकेटें हमने निकाल ली हैं, और अभी भी मौसम तकरीबन जो इटली का है, तकरीबन हमारे इलाके का अगर हम नॉर्थ इटली की बात करते हैं तो इस वक्त तकरीबन जैकेट वाला ज़माना, हल्की जैकेट वाला वक्त आ चुका है इस वक्त। और क्या खूबसूरत नज़ारा है जी। और देखें कहाँ पहाड़ तक भी अगर आप नज़र दौड़ाएं, कहाँ तक ये मोबाइल फ़ोन के टावर और वो घर, और कितना खूबसूरत इस शहर को बसाया गया है। नीचे से आप ये देखें, ये जो आपको गाड़ियाँ नज़र आ रही हैं, नीचे जो गाड़ी अभी नीली गुजर रही है, ये इसके नीचे सुरंग है, और वो आगे आपको गाड़ी जा रही है, नज़र आ रही है इस वक्त। तो यानी कि इस कितना कुछ एक सुरंग के ऊपर होता है। अभी मैं आपको अगर इस तरफ, यानी कि वहाँ अगर सुरंग है, जो एक नीचे से भी आपको ये नीले रंग की बसें नज़र आ रही हैं, ये सुरंग के नीचे से गुज़रती हैं, और फिर सुरंग के ऊपर आप देखें कि कितनी दुनिया है। और ये एक खूबसूरत पार्क है, और ये तकरीबन एक खूबसूरत फुहारा, रात को इस पर बहुत खूबसूरत नज़ारा होता है। और ये मैं हूँ। तो दोस्तों, आज थोड़ा नज़ारे के साथ साथ में थोड़ी सी इटली के बारे में जनरल, और ख़ास तौर पे जो इटली में नौजवान आते हैं नए, उनके बारे में थोड़ी सी मैं बात करना चाहता हूँ कि जितने भी हमारे नौजवान जो इटली में 16 साल, 17 साल, 20, 21, 25 तक आते हैं, वो एक गोल्डन टाइम है, और वो खुशनसीब हैं कि अगर वो इटली के अंदर आ गए हैं, और उनके चलें किसी न किसी तरह डॉक्यूमेंट भी बन जाते हैं। लेकिन मसला असल में क्या है, सबसे बड़ी ख़राबी हमारी माशरे की या हमारी क्या है कि हमें एक अच्छे तरीके से रहना सीखना वो अक्सर औकात नहीं आता। मेरे पीछे आप फ़ौरा भी देख रहे हैं, साथ साथ मैं आपको थोड़ी थोड़ी सैर, ये ना हो मेरी बातों से आप बोर हो जाएं। तो मसला ये है कि जो नौजवान आ जाते हैं 16, मैं ख़ास तौर पे 16 और जो 25 साल के नौजवान हैं उनकी बात करूंगा कि उनके असल में मसला क्या है। गाँव और ख़राबी, मैं ये नहीं कहता कि सारे जो नौजवान आते हैं वो सारे लापरवाह हैं, सारे गलत चीज़ों में, गलत कामों में पड़ जाते हैं, लेकिन 50% कह लें या उससे भी ज़्यादा, ख़ास तौर पर ऐसे नौजवान जिनके पैसे उनके भाइयों ने दिए हैं या माँ बाप ने दिए हैं, और वो पाकिस्तान में तकरीबन उन्होंने कभी कोई काम नहीं किया। मसलन वो घर में बिल्कुल फ़ारिग थे, और बस एक ही उनकी ज़िंदगी का मिशन था कि भाई हम जब भी जाएंगे, यूरोप जाएंगे, तो यूरोप में ही, उसके अलावा घर वालों ने भी उनको आज़ाद रखा। और जो बड़े भाई हैं जो यूरोप के अंदर हैं या अरब ममालिक में, या किसी जन के कारोबार हैं या कुछ हैं, उन्होंने बड़े लाड प्यार से रखा हुआ था। तो वो साहब बहादुर रात जागते थे, और सुबह नहीं, दिन को 12 बजे 1 बजे उठते थे, खाना तैयार था, कपड़े इस्त्री थे। तो ऐसे लोग जो इस ज़िंदगी के आदी हो चुके हैं, तो फिर उनके लिए क्या होता है कि यूरोप के अंदर जब आते हैं, तो क्योंकि उनको उस अहमियत का, उस ज़िंदगी की मुश्किलात का पता नहीं होता, तो या बाज़ औक़ात मुश्किलात भी होती हैं, या तो फिर वो पैनिक कर जाते हैं, तो या फिर वो इतने ज़्यादा लापरवाह हो जाते हैं कि गलत कामों में, गलत सोसाइटी में चले जाते हैं। अब थोड़ी सी बात ऐसे लोगों की, ऐसे लड़कों की जो कैंप के अंदर आते हैं, असाइलम करते हैं, कुछ करते हैं। मेरी अक्सर पोस्टर में आप देखते हैं कि मेरा इटली के बारे में बहुत ज़्यादा पॉजिटिव राय है। उसकी कुछ वजूहात हैं। देखें, अगर आपका एक्सपीरियंस हो, अगर हम अपने मुल्क में देखें और जो कुछ हमें सहूलतें मिलती हैं या हमें आवाम के साथ क्या होता है, फिर अगर आपको मौका मिले आप किसी अरब कंट्री में जाएं और फिर वहाँ की देखें कि वहाँ क्या हिसाब किताब है, तो फिर हमें जो दोनों में फ़र्क है ना, यूरोप का और अरब ममालिक का, फिर तब हमें असल में पता चलता है
کہ بھائی یورپ کی اس کا جو انسانی حقوق اور اس کا مساویانہ سلوک ہے جو لوگوں کے ساتھ، اور لیبر کے حقوق، تو یہ سب کچھ یہ دیتا ہے، یورپ دیتا ہے، اور وہ چیز ہمیں عرب ممالک میں بھی نہیں ملتی۔ جو لوگ عرب ممالک میں ہیں، سیٹل ہیں، اچھے ہیں، بہت اچھی بات ہے، میں ان کی بات نہیں کر رہا، لیکن جنرلی عام لیبر کے قوانین کی اور برابری کے، وطنی اور غیر ملکی کے درمیان جو عرب ممالک میں فرق ہے وہ یورپ کے اندر نہیں ہوتا۔ تو واپس آتے ہیں اس موضوع پر، نوجوانوں پہ، اور خاص طور پہ جو دیکھیں اٹلی کا ایک سسٹم ہے، ان میں انسانی ہمدردی بھی بہت زیادہ ہے۔ پاکستان کے، افغانستان کے، عرب ممالک کے، ایسٹرن یورپ کے، ساؤتھ امریکہ کے جو بھی لوگ آتے ہیں یہاں سیاسی پناہ لیتے ہیں، یا اگر ہم صرف اپنی پیسیفکلی اگر اپنے علاقوں کی بات کریں، پاکستان، افغانستان کے اور بنگلہ دیش کی، انڈیا کے، تو خاص طور پر جو اسائلم کا وہ زیادہ تر پاکستان اور افغانستان کے لوگ اور بنگلہ دیش کے لوگ، یہ تین ممالک کے نوجوان جو ہیں وہ اسائلم یہاں کرتے ہیں اٹلی کے اندر۔ اب آپ اسائلم کر لیتے ہیں، اٹلی آپ کو کچھ رہائش دے دیتا ہے، کیمپ دے دیتا ہے، تو اس دوران آپ کو کیا کرنا چاہیے؟ اس کے دوران آپ کو یہ چاہیے کہ بھائی ایک تو آپ زبان سیکھنا شروع کر دیں، اور زبان سیکھنے کے ساتھ ساتھ، کیونکہ زبان جو ہے وہ بنیاد ہے آپ کو کوئی ہنر، ایون کہ اگر جب آپ کا یہاں پہ کمیشن جسے بولتے ہیں، کمیشن ہوتا ہے، اس میں بھی اگر آپ نے کوئی زبان سیکھی ہے، اگر آپ جج سے اپنی زبان میں الفاظ میں اٹیلین میں بات کرتے ہیں، تو ایون کہ آپ کے کیس پہ بھی پازیٹیو اثر پڑتا ہے۔ پھر آپ نے اچھے کام کیے ہیں، آپ کا کوئی اچھی ریپوٹیشن رہی ہے، تو کیمپ والے اگر آپ زبان سیکھتے ہیں تو آپ کو جو اچھے کورسز ہیں، الیکٹریشین کا، ہائیڈرالک کا، یا ایون کہ اور اس طرح کے تھوڑے سے اچھے ٹیکنیکل جو کورسز ہیں، وہ اس صورت میں کیمپ والے بھی آپ کو وہی دلائیں گے کہ اگر آپ کی زبان کا لیول اچھا ہوگا، آپ ایک سیریس پرسن ہوں گے۔ یہ نہیں ہو سکتا کہ اگر آپ کو وہ ویسے ہی کسی میں داخل کرا دیں۔ تو اپنی اس جو کیمپ کے اندر کی زندگی ہے، اگر آپ کی 1 سال ہے، 2 سال ہے، 3 سال ہے، اس میں آپ کو موقع دیا جاتا ہے، آپ کو کھانا دیا جاتا ہے، آپ کو رہائش فری دی جاتی ہے، آپ کو جیب خرچ دیا جاتا ہے، تو آپ اس سے فائدہ اٹھائیں، زبان سیکھیں، کوئی ہنر سیکھیں، کہ جب آپ کو ڈاکومنٹ ملیں تو آپ بالکل تیار ہوں اس معاشرے میں ضم ہونے کے لیے۔ یہ نہیں کہ آپ 3 سال بعد بھی وہ زیرو ہوں اور ہر وقت کسی کی انگلی پکڑیں، بھائی مجھے وہاں لے جاؤ، مجھے یہ نہیں پتہ، مجھے یہ دو۔ اگر آپ اپنی سی وی بنائیں، کوئی آپ کو فون کرے، آپ جواب دے سکیں کہ بھائی میں نے یہ کام کیا ہے، میرا یہ نام ہے، میرا یہ ایکسپیرینس ہے، تو آپ کی زبان سے، آپ کی باتوں سے آپ کو فون پہ ہی وہ بعض اوقات امپریس ہو جاتے ہیں۔ واپس آتا ہوں اس موضوع پہ کہ جو نوجوان اپنے گھر والوں کا خیال نہیں رکھتے، یہاں کرائم میں، جرائم میں ملوث ہو جاتے ہیں، تو پھر اس کا کیا حل ہوتا ہے؟ تو یورپ کا ایک ذہن میں رکھیں، آپ کو ایسے، میں ان لوگوں کی بات کرتے ہیں جو قانون کا احترام نہیں کرتے، جو سیریس نہیں لیتے۔ وہ کیا پھر ہوتا ہے کہ اپنی ساری زندگی کو تباہ کرتے ہیں۔ تباہ کس طرح کرتے ہیں کہ یہاں پہ وہ کہ ان کا سسٹم یہ ہے کہ آپ کو اس طرح پاکستان والا نہیں کہ اس کی بہن کو اٹھا کے لے جاؤ، اس کی بھائی کو اٹھا لو جس نے کرائم کیا یا جرم کیا۔ یہاں جو جرم کرتا ہے صرف اسی کو سزا دیتے ہیں، اس کے لیے یہ ثبوت اکٹھے کرتے ہیں، ویڈیو ثبوت ہوں، آپ کے فون ٹیپ ہوں، کچھ بھی ہو، تو آپ کو کسی حساب سے، کسی اچھے طریقے سے، اچھے ثبوت کے ساتھ اور پوری تحقیق اور ریسرچ کے بعد آپ پہ ہاتھ ڈالیں گے، اور جب ہاتھ ڈالیں گے تو پھر آپ کا بچنا مشکل ہے۔ تو اگر آپ نے کوئی جرم کیا ہے، کوئی غلط کارروائیوں میں مبتلا رہے ہیں، اس کی آزادی کا، اس موقع کا کہ جو یورپ نے آپ کو دیا ہے، آپ نے اس کا غلط فائدہ اٹھایا ہے، تو یقین جانیے پھر آپ کی سزا ساری زندگی کی سزا ہوگی۔ اگر آپ کا ایک دفعہ کرمنل کیس بن گیا تو پھر کیا ہوگا کہ اس کے بعد آپ کو یہاں پہ جو پرماننٹ ریزیڈنس ہے، یہ EU لانگ ریزیڈنس کارڈ ہے، وہ نہیں ملے گا، چتادیناسا سٹیزن شپ جو اٹیلین ہے وہ نہیں ملے گی۔ آپ کو ہو سکتا ہے کارڈ دے دیں، کچھ ڈاکومنٹ دیتے رہیں، لیکن آپ کو اگلے سٹیپ میں، تو جب ہم اپنے ملک سے نکلتے ہیں تو ہمارا مقصد کیا ہوتا ہے؟ ہمارا مقصد یہی ہوتا ہے کہ ہم اچھی زندگی گزاریں، یہاں کے پرماننٹ ڈاکومنٹس لیں۔ تو ایک بار جو کسی بھی کرائم میں ملوث ہو گیا اس وقت، اور اس پہ کوئی کرمنل کیس بن گیا، یقین کریں اس کے بعد اس کی زندگی تقریباً جو ہے وہ جہنم ہے۔ پھر وہ جو فار ایور زندگی ہے یورپ کی، یعنی کہ EU لانگ ریزیڈنس کارڈ، کارتا سجور جسے بولتے ہیں، یا اٹیلین نیشنلٹی، اس کو پھر بھول جائے، کیوں کہ یہ لوگ کبھی بھی کرمنل کو معاف نہیں کرتے۔ اگر آپ کا کوئی بھی ریکارڈ ہو گیا کرائم میں، تو کوشش کریں اٹلی میں آئیں، اچھے سے طریقے سے رہیں، اس کے قانون کا احترام کریں،
اور اپنے لیے بھی اور اپنے گھر والوں کے لیے شکریہ.